أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا حبيب الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته امید ہے سب خیریت سے ہوں گے آج انشاءاللہ عز و جل ہم بات کریں گے مینس ویئر کی ویڈیو کے شروع میں ہی عرض کرتا چلوں انشاءاللہ یہ والی ویڈیو جمعہ المبارک کو اپلوڈ ہو جائے گی دن بھی مبارک ہے ورائٹی بھی نہیں تھی اور ایک عرض یہ کرنی ہے کہ جمعہ المبارک کو جتنا زیادہ سے زیادہ ہو آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں درود و سلام ضرور پیش کیا کریں فرسٹ ورائٹی اس کوالٹی میں ہم نے بنائی ہے انشاءاللہ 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 اللہ سبحانہ تعالیٰ کی رحمت سے آپ کو بہت پسند آئے گی ایون کہ یہاں پر ویسے کل مال آیا تھا یہاں پر آج جسٹ ہم نے خود جس کسٹمر سے ریکویسٹ کی نا کہ ایک سوٹ لیں تو الحمدللہ 13 سوٹ یہ دیے ہیں کوالٹی نور گل آپ کے پاس آئی ہوگی اس سے یہ بہتر ہے پرائس بھی اس کی بہتر ہے لیکن زیادہ نہیں رکھی اس میں ایک آفر یہ بھی دیں گے کہ ہم ایک ایک سوٹ بھی دیں گے جسٹ یہی ریزن ہے کہ سب کے پاس جائے وہ یہ کوالٹی چیک کریں ان کو خود اندازہ ہو جائے گا پرائز کا میں ابھی بتاتا چلوں صرف 25 روپیز اضافی رکھے ہیں اگر اس کی کوالٹی اور اس کی کوالٹی میں دیکھا جائے تو فرق تو زیادہ ہے بلکہ کافی زیادہ ہے وجہ یہ ہے کہ یہ جس ادارے سے کروائی ہے اب اس کا نام لینا اس لیے مناسب ہے کہ سب ہی آلموسٹ جانتے ہیں جو بھی فیبرک کے فیلڈ سے ریلیونٹ ہے مینز مینز ویئر میں فیصلہ آباد میں میرا تو گمان یہی ہے کہ وہ ٹاپ 1 پر ہے احمد جمال سب کو آلموسٹ پتا ہو گیا جو مینز ویئر میں کام کرتے ہیں الحمدللہ رب العالمین یہ بھی وہاں سے ہی کروایا ہے ان کے ایکسپینس بھی آپ کو پتا ہو گیا جو بزنس کرتے ہیں ان کو پتا ہے کہ زیادہ ہوتے ہیں 25 کا نہیں فرق تو زیادہ آنا تھا میں اگین عرض کرتا چلوں کم و بیش 100 سے بھی زیادہ فرق آنا تھا یہی کیا ہے کہ یہ سب کو بھجوائیں کوالٹی چیک کریں ہم نے یہ انٹروڈیوس کروانی ہے الحمدللہ آج بھی لوگ مانگتے ہیں کنز مین ورائٹی اسی لیے اس کو بھی ہم نے انٹروڈیوس کروایا اس کا نام رکھا ہے نور گل سلور آگے دیکھیں کیا نام رکھتے ہیں فی الحال اس کا نام ہو گیا نور گل سلور بائی بن نصار پیکنگ نہیں دیں گے کیونکہ ہمیں پتا ہے جس نے سنگل سوٹ 2 سوٹ 3 سوٹ لینا اس نے پرسنل یوز کے لیے لینے ہیں اسی انداز سے جسٹ آ جائے گی ایک کام اور بھی ہے یہ ہم نے اگر آپ دیکھیں گے کلر میں نمبر 1 لکھا ہے نمبر 2 نمبر 3 اس پہ اگر آپ دیکھیں گے ہم نے کلر 1 کلر نمبر 2 کلر نمبر 3 4 5 اسی طرح 6 7 8 9 اور یہ 10 لکھا ہوا ہے یہ والا نیوی بلو آ جائے گا اور یہ نمبر 3 پر بلیک ہے مطلب دونوں کے کلر میں فرق ہے ٹوٹل 10 کلر ہوں گے آپ ایک سوٹ بھی منگوا سکتے ہیں لیمیٹڈ آفر ہوگی یہ والی اگین عرض کرتا چلوں جو ہول سیلرز ہیں ناراض نہ ہوئیے گا جسٹ اسی وجہ سے یہ کیا ہے کہ یہ والی کوالٹی انٹروڈیوس کروا رہے ہیں اور آپ سب کو جیسے میں نے پہلے بتایا 25 روپیز جسٹ اضافی ہوں گے مطلب یہ کہ یہ ہم نے 1225 میں کیا ہے ایون کہ کچھ دوستوں کو یاد ہو گیا ہم نے نور گل شروع میں 1225 میں ہی دیا تھا اس کے بعد ہم نے 1200 پرائز کی تھی ود آؤٹ پیکنگ یہی اگر نور گل کے باکس میں آپ کو چاہیے ہو گیا تو 1325 میں آئے گا تو ود آؤٹ پیکنگ 1225 میں ہو گا یہ نمبر لکھنے کا مقصد کیا تھا جس نے بھی یہ دکھا دیے ہیں تصویر بھی ہوگی ان کی انشاءاللہ ویب سائٹ پہ آپ نے اپنے آرڈر میں لکھ دینا ہے کہ مجھے کلر نمبر 1 کے 10 سوٹ چاہیے کلر نمبر 2 کے 3 چاہیے جتنے چاہیے انشاءاللہ ملیں گے اب انشاءاللہ آپ کو دکھاتے ہیں جہاں پر یہ پیکنگ ہو رہا ہے اور کچھ ڈیٹیل کوشش کریں گے نالج بھی آپ کے ساتھ شیئر کیا جائے ٹوٹل اس ورائٹی میں 10 کلر ہوں گے وہ بھی دکھاتے ہیں اس سے پہلے میں آپ کو کچھ نالج بیس پہ بتاتا چلوں جیسا کہ آپ یہ دیکھ رہے ہیں جس طرح یہ کٹنگ ہو رہی ہے اور پیچھے لگا رہے ہیں بیسیکلی اس کو یہ گودام شیپ ہے یہاں پر کیا ہوتا ہے جس نے سوٹنگ لینی یہی سوٹ ہال میں چلے جائیں گے ادھر جس طرح سوٹنگ ہم دیتے ہیں ڈبے میں یا ود آؤٹ باکس بھی جس نے لینے ہو
जिसने लूज लेना है, लूज के लिए होता है ये वाला सेटअप, मींस ये होता तो लूज ही है। अल्हम्दुलिल्लाह इस टाइम अगर किसी को 500 सूट भी एक ही डिजाइन सॉरी एक ही कलर का चाहिए हो गया तो मिल जाएगा। इस तरह फैक्ट्री से माल आता है। अच्छा, इसमें अब दो कैटेगरी हो जाती है, एक तो जी ये माल जिस तरह ये लगा हुआ है इसके ऊपर कुछ अलहदा लिखा होगा, मेजरमेंट इस थान के ऊपर अलहदा लिखी होती है। ये अगर आप देखेंगे या हमसा भाई दिखाएंगे तो ये सीपी लिखा हुआ 179, ये एक बंडल है, इसका ये दूसरा बंडल है। ये तो वो सीपी होती है जो फैक्ट्री से आती है। इसके अलावा जब यहाँ पर भी हम बंडल बनाते हैं ना, मतलब शूटिंग काटते हैं, तो उस टाइम भी इधर भी कट पीस निकलती है। जो यहाँ पर कट पीस निकलती है वो फुल फ्रेश होती है, उसका सेम एज इट आपको समझाने के लिए, और ये रियलिटी भी है, हम भी यहाँ पर उसी किट पीस में से अपने सूट बनवा लेते हैं। ये वाली जो किट पीस होती है फैक्ट्री से, इसके ऊपर स्टेन भी होता है, कुछ मतलब कलर मिस भी हो सकता है, लेकिन इसीलिए उन्होंने ये किट पीस अलहदा से भी लगवा देते हैं। इन पानों में से ये टोटल सारे फ्रेश होते हैं, इसमें से भी कुछ निकलती है, बहुत ज़्यादा रेशियो नहीं, और हम तो दुआ करते हैं कि निकले ही ना। वजह उसकी ये है जितने निकले वो हमें लॉस होता है, मीन्स लास्ट क्या होना वो कास्ट ऊपर आ जाती है, तो इसलिए उसमें ज़रा कोशिश करते हैं कम से कम निकले। इस टाइम जिसको भी ये एक सूट चाहिए एक सूट भी मिलेगा। एक सूट की मेजरमेंट है 4.5 मीटर, मीन्स ये के 4.5 मीटर। फिनिश इसकी सिल्वर फिनिश है, जिस तरह सॉफ्ट थी ये सॉफ्ट नहीं है, सेमी सॉफ्ट कह सकते हैं। मैं भी देखने में आपको जरा ज्यादा लग रही हो, लेकिन एक तो मतलब वाश होती है ना, जैसे ये मैंने पहना हुआ आइडियाज बाय बिन साथ। फिनिश इसकी सिल्वर फिनिश बोलते हैं, सेमी हार्ड होती, ना ज्यादा हार्ड ना ज्यादा सॉफ्ट, जस्ट आप लोग उनको समझाने के लिए। वैसे सिल्वर जब बोलते हैं तो पता चल जाता है, जो ऑलरेडी ये मेंस का काम करता है उनको पता है, उनको तो पता है सिल्वर फिनिश क्या होती है, तो ये वही क्वालिटी है। एक ये भी है, जैसा कि ये वाला है ना बिलफर्ज कलर नंबर 2 कह लें, इसका किसी को 10 मीटर भी चाहिए वो भी मिल जाएगा, जिसको 50 मीटर चाहिए वो भी मिल जाएगा। अभी आपके लिए फुल ऑप्शन है, आपने जिस कलर में भी जितने मीटर भी लेना है मिल जाएगा। वैसे सोचा नहीं था इसकी अभी वीडियो बनाएं, यही था कि पहले सारी कटिंग करें उसके बाद इसकी वीडियो बनाएंगे शूटिंग में। फिर यही ख्याल आया कि क्यों ना हमने बोट्स जो देने हैं या सेट वाइज देना है, उससे पहले हम जिसको भी चाहें, जिसने एक सूट लेना है एक सूट ले ले, दो लेने तीन लेने जितने भी लेने ले सकते हैं। अब बाकी इसकी प्राइस की बात, एक सूट की प्राइस है सिर्फ और सिर्फ विदाउट पैकिंग, पैकिंग से मुराद डिब्बा नहीं आएगा, विदाउट पैकिंग के ये सूट हो गया 1225 का। एक अर्ज मैं करूँगा खुदा रहा, इसलिए इस पर टाइम ना वेस्ट कीजिएगा। आपने कहना ना मुझे 1000 मीटर भी जो है प्राइस कम करें, वो नहीं हो पाएगी। 1225 सबके लिए, सॉरी यहाँ पर एक बात और अर्ज करता चलूँ, ये उनके लिए है जिन्होंने ये इस तरह लेना है, इस तरह से मुराद कंप्लीट शूटिंग में लेना है 4.5 मीटर के हिसाब से। जिसने कोई भी कहता है, जिस तरह होलसेलर्स होते हैं जी, इस कलर में मुझे 50 सूट भी दिलवा दें, उसके फ्रेश 50 ही जाएंगे, इसके ऊपर हमारी स्टैंप नहीं है। जो भी होता है ना रीसेलर्स, वो आराम से इसको सेल कर सकता है जैसा भी मुनासिब प्रॉफिट रखे। मशवरा है अगर 1225 में आता है तो आपने अगर रिटेल में देना है 1500-1600 रुपये में, तो ये बहुत ईजी सेल होगा। अगर इससे भी कम देना है होलसेल में, बिलफर्ज आपने 10 सेट लिए हैं, किसी को 5 भी दिलवाने हैं, तो वो आप 1300-1350 यहाँ तक दे सकते हैं। हाँ, एक अर्ज ये करनी थी, जिस कस्टमर्स ने भी जो वाकई इससे अपग्रेड होलसेलर होता है, जो इस तरह कंप्लीट लेता है, उनके लिए ये है कि 260 रुपये मीटर। देखें ये मैं अगेन अर्ज करता चलूँ, जस्ट हम ब्रांडिंग कर रहे हैं, है नहीं है ये प्राइस नहीं होगी बाद में, ये होगा इस तरह अगर लेना है, मीन्स ये कि 10 कलर है, 10 कलर के जी लूज में मुझे 200-200 मीटर भी दिलवा दें, 100-100 मीटर भी दिलवा दें, तो उनके लिए ये होगा 260 रुपये मीटर। उस हिसाब से उनका बिल बन जाएगा, वो कैलकुलेशन कर लें तकरीबन 1275 तक ये बन जाएगा मेरे ख्याल से। इस तरह जो शूटिंग देंगे वो 1225 में देंगे। अगेन अर्ज करता चलो, आप कुछ दोस्त कहेंगे जी 50 रुपीज़ का फ़र्क रख रहे हैं, हमें भी पता, हम ये भी कह सकते थे जी उनको 1200 रुपये में मिलेगा आपको 1225, नहीं,
صرف یہی ہے, اس دفعہ ہم نے یہ کوشش ہوگی سب کو بھجوائیں, سب کو یہ مال ملے, وہ چیک کریں کوالٹی کیا ہے. اللہ کے گھر میں پوری امید ہے کہ ہمیں یہ کوالٹی, ہمیں تو بہت پسند آئی ہے اور انشاءاللہ آپ کو بھی پسند آئے گی. اور ہماری خواہش بھی یہی ہے کہ آپ کم سے کم ایک سوٹ ضرور بائی کریں, اگر آپ نے اپنے لیے چیک کرنا ہے اس کے بعد اپنی شاپ کے لیے لیں, آپ کو خود اندازہ ہو جائے گا. اب اگر کسی کے دل میں یہ بات ہے, اچھا یار یہ تو ریٹیل میں کرنے لگ گئے ہیں, ایک ایک سوٹ پہ آ گئے ہیں, اس کا مطلب ہے یا ان کا مال ان کے پاس زیادہ نہیں ہوتا یا پتہ نہیں, جو بھی آپ اپنے ذہن میں گمان رکھیں, لیکن ریکویسٹ ہے کوئی بھی گمان کرنے سے پہلے ہم سے رابطہ کر لیا کریں. ایک ایک سوٹ کی ریزن یہ نہیں ہے. الحمدللہ اگر آپ یہ والا کلر جسٹ دیکھ لیں نا, یہ سارے اسی کے ہی لگے ہوئے ہیں, اور یہ والا تقریباً 200 میٹر کا ایک ہوتا ہے. میں اگین عرض کرتا چلو, اگر کسی کو ایک کلر میں 500 سوٹ یا کم و بیش 600 سوٹ بھی چاہیے ہو تو مل جائے گا. جسٹ سمجھانے کے لیے ہوتا ہے, بتانے کے لیے ہوتا ہے کہ آپ لوگوں کو, اور یہ واقعی ہماری خواہش ہے کہ یہ ہر کوئی بندہ اس کو بائی کرے تاکہ ان کو کوالٹی پتہ چلے کیا کوالٹی آ رہی ہے. انشاءاللہ آپ کو بہت پسند آئے گی. لاسٹ پر اگین عرض کرتا چلوں, ایک سوٹ کی پرائس 1225 ہوگی. ویب سائٹ پر بھی اگر آپ دیکھیں گے تو ایک سوٹ کی ہی ہم نے پرائس لکھی ہوگی, 1225 آئے گی. کوریئر چارجز آپ ایک سوٹ لے لیں, دو سوٹ لے لیں یا تین سوٹ لے لیں, 200 ہی کوریئر چارجز آئیں گے. جن کے 4 سوٹ یا 5 سوٹ ہوں گے ان کو کوریئر چارجز 250 آئیں گے. جن کے 10 سوٹ ہوں گے ان کو کوریئر چارجز 500 آئیں گے. جن کے 20 سوٹ ہوں گے ان کے کوریئر چارجز 800 یا مے بی 700 آئیں. جن کے 40 یا 50 سوٹ ہوں گے تو وہ ان کا میرے خیال سے 40 یا 50 سوٹ تک بھی 1200-1300 اتنا یا مے بی 1500 تک بل بنے. ریکویسٹ ہے جن کے 100 سوٹ ہوتے ہیں یا 200 سوٹ ہوں یا 300 سوٹ ہوں, وہ تو آپ لوگوں کو پتہ, جس طرح کچھ لوگ پہلے منگواتے ہیں وہ بائی بس جائیں گے یا بلٹی لگے گی. اسی کو کوئی کہتا ہے کہ میں نے گفٹ پیک دینا ہے, وہ نور گل والا ہی بوٹس لگے گا, تو وہ 1325 میں ہم ایک سوٹ دیں گے. اس کے 3 سوٹ کے اوپر کوریئر چارجز ڈبے میں ہوں گے تو 250 لیں گے. امید ہے ویڈیو کی سمجھ آئی ہوگی. اگین عرض کرتا چلوں, ویب سائٹ پر بھی ہم نے ڈیزائن نمبر لکھے ہوں گے, سوری کلر نمبر لکھے ہوں گے. آپ نے جس کلر کا بھی لینا ہوا آپ آرام سے لے سکتے ہیں. بالفرض میں کہتا ہوں جی اس کا کلر نمبر اب مجھے ٹھیک سے یاد نہیں ہے, 7 ہے یا 8 ہے, واٹ ایور, لو بھی وہ تصویر آپ کے پاس ہوگی, ویب سائٹ پہ اپلوڈ ہوگی, تو آپ نے ادھر سے اپنے ایڈریس کے ساتھ لکھ دینا ہے جی کلر نمبر 8 کے 2 سوٹ, یا ایک سوٹ کلر نمبر 8 کا, ایک سوٹ کلر نمبر 1 کا, ایک سوٹ کلر نمبر 2 کا, وہ آپ پہ ڈپینڈ ہے, جتنے دل چاہتا ہے آپ منگوائیں. دوسری یہ بھی مائنڈ میں بات آئی تھی تقریباً 1 سال پہلے کی بات ہے, جب ربیع الاول شریف لاسٹ ایئر ہم نے لیڈیز کے لیے ایک ایک سوٹ بھی دیے تھے نا, تو کچھ دوستوں نے یہ بولا تھا یہ تو لیڈیز کے لیے ہوگی عید, ہمارے لیے کیا ہے, تو وہی بات مائنڈ میں آئی, چلیں اس بار نے ایک ایک سوٹ, اب عید آ رہی ہے بکرا عید, تو جینٹس کے لیے بھی یہی عیدی سمجھے کہ ایک ایک سوٹ بھی انشاءاللہ دیں گے آپ کو. کلر کا بھی ایشو ختم ہو گیا, وہ کلر لکھے ہوں گے اسی طرح آپ کو مل جائیں گے. انشاءاللہ کوشش کریں گے اب انسٹاگرام پر بھی ہم اس کی تصویریں اپلوڈ کر دیا کریں تاکہ آپ لوگ ادھر سے ڈاؤن لوڈ کر لیں. اس کے علاوہ آپ لوگوں سے ایک مشورہ یہ لینا تھا کہ آپ ہمیں بہتر گائیڈ کیا کریں, کون کون سی ہم میں ویک پوائنٹ ہیں وہ آپ ہمیں بتایا کریں. انشاءاللہ اس پر بھی ضرور ہم غور و فکر کریں گے. لاہور والی برانچ کی بات رہ گئی, ہمیں بھی آئیڈیا ہے, بہت زیادہ دوست احباب پریشان ہیں, وہاں پر ایشو ہے ہم سمجھتے ہیں, لیکن سٹریٹ بات ہے میں ادھر ادھر گھماؤں وہ اللہ کا شکر ہماری نہ ہی عادت ہے نہ ہی ایسا کریں گے. ہم نے پہلے تو جب دوست گئے تھے, مطلب یہ وہ دوست کم تھے, فیملی فرینڈ ہم زیادہ تھے, وہ گئے تھے فیصل آباد سے اور بلائنڈ ٹرسٹ تھا ہمارا, ان کا بھی ہم پر الحمدللہ, مطلب ہمیں یہ فکر ہی نہیں تھی کہ پتہ نہیں وہاں پہ کیا حساب ہو رہا ہے, ایسا کوئی ایشو نہیں تھا الحمدللہ رب العالمین. اب ہم خود تو یہاں سے فیصل آباد سے نہیں بھجوا رہے, کوئی بھی خواہش مند ہو, آپ ہیں آپ کے دوست ہوں, کوئی بھی ہو, لاہور برانچ ہم اب اوپن کر دیں گے. اوپن سے مراد جو بھی لینا چاہتا ہے ہم سے رابطہ کریں, انشاءاللہ ان کو دے دیں گے. لاسٹ بار اگین عرض کروں گا, ویڈیو بھی کافی لینتھی ہو گئی ہے, آپ دوست احباب کا بہت شکریہ, آپ بہت محبت سے پیش آتے ہیں,
ہمارے ساتھ، ہماری بہت غلطیاں ہوتی ہیں، لیکن آپ لوگوں کا حسن اخلاق، حسن ظن بہت اچھا ہے۔ آپ لوگ ہمیں ضرور مشورہ دیا کریں، جو بہنیں گھروں میں کام کرتی ہیں، ٹھیک ہے ہم مانتے ہیں ہم 5 سوٹ یا 10 سوٹ دیتے ہیں، 1-2 نہیں دیتے، یا زیادہ تر 10 کا والیم یا 12 کا ہوتا ہے، وہ بھی پریشان ہوتی ہیں، وہ بھی ہمیں ضرور مشورہ دیں کہ کس طرح آگے آپ سٹیپ لیں، کیونکہ ہم نے فوکس کرنا تھا ری سیلرز کو بھی۔ دیکھیے بات پرائز کی ہے، اللہ کا شکر ہے ہم خود مطمئن ہیں، ہم نے جو پرائز دی ہوتی ہے وہ ہم نے سپر ہول سیلر والی ہی دی ہوتی ہے۔ ایون کہ اس کو دیکھیں گے، ابھی یہ جو مال آیا ہے کم و بیش 2 مہینے بعد تیار ہو کے آیا ہے، پہلے سے پہلے لیا جاتا ہے، پھر بھجوانا ہے، آنا ہے۔ ایون کہ جن دوستوں سے ہم مال لیتے ہیں، مطلب را فیبرک، ان کے بھی یہی الفاظ تھے کہ یار جس طرح آپ محنت کرتے ہیں اس طرح آپ مارجن نہیں رکھتے۔ اس کا مطلب یہ بھی نہیں کہ ہم بہت کم لیتے ہیں مارجن، آپ کو صرف دکھانے کے لیے ایسے کہہ رہے، نہیں۔ الحمدللہ رب العالمین، ہمیں جتنا بھی مارجن آتا ہے ہم بہت خوش ہیں الحمدللہ، دلی طور پر بھی سکون ہے اور یہاں پر بھی سکون ہے الحمدللہ۔ آپ لوگوں نے جو عزت دی ہے یہی ہمارے لیے بہت ہے، پیسے بھی آتے ہیں یعنی کہ نہیں، عزت بھی بہت ملتی ہے الحمدللہ رب العالمین۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ۔